बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तफसीर सूरत फ़ातिहा। सूरत फ़ातिहा कुरान मजीद की सबसे पहली सूरत है और नाम से ही ज़ाहिर है कि इसे शुरू करने वाली कहा जाता है। इसी वजह से इसका नाम जो है वो सूरत फ़ातिहा रखा, क्योंकि सूरत फ़ातिहा का मतलब है शुरू करने वाली। इसके अलावा जब हम नमाज अदा करते हैं तो नमाज में भी सूरत फ़ातिहा को सबसे पहले पढ़ते हैं। सूरत फ़ातिहा के और भी बहुत से नाम हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल इसे उम्मुल किताब भी कहा जाता है, उम्मुल कुरान भी कहा जाता है। इसके अलावा इसे सूरत सलात भी कहा जाता है, सूरत शिफ़ा भी कहा जाता है, सूरत हम्द भी कहा जाता है। तो उम्मुल किताब सूरत फ़ातिहा को क्यों कहा जाता है? जो है ये अरबिक लफ्ज़ है और इसका मतलब होता है जड़ या बुनियाद। मतलब ये कि सूरत फ़ातिहा जो है तमाम किताबों की जड़ है या बुनियाद है या उम्मुल कुरान है। मतलब ये कि सूरत फ़ातिहा के अंदर तमाम तरह के जो लाइफ एस्पेक्ट्स हैं, जिसमें सबसे पहले हम अल्लाह ताला की हम्दो सना करते हैं, अल्लाह ताला से सीधे रास्ते की दुआ करते हैं। तो जो सूरत फ़ातिहा है इसके अंदर कुरान पाक के जितने भी एस्पेक्ट्स हैं उसको डिस्कस किया गया है। इसके अलावा इसे सूरत सलात भी कहा जाता है क्योंकि ये नमाज में पढ़ी जाती है और इसे सूरत शिफ़ा भी कहते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल बहुत से मुस्लिम इस चीज़ को जानते होंगे कि सूरत फ़ातिहा पढ़ने से शिफ़ा मिलती है। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सलात यानी सूरत फ़ातिहा को अपने और अपने बंदे के दरमियान निस्फ निस्फ तकसीम कर दिया। जब बंदा कहता है अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन तो अल्लाह कहता है मेरे बंदे ने मेरी तारीफ़ की। हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जो सूरत फ़ातिहा है इसको दो हिस्सों में तकसीम किया गया। जो इसका आधा हिस्सा है उसके अंदर हम अल्लाह ताला की हम्द बयान करते हैं। हम ये कहते हैं कि अल्लाह ताला के सिवा कोई भी मबूद नहीं। लेकिन जो इसका दूसरा हिस्सा होता है उसके अंदर हम अल्लाह ताला से राह हदायत मांगते हैं और अल्लाह ताला से कहते हैं कि हमें उन लोगों का रास्ता दिखा जिन पे तूने अपना इनाम नाजिल किया, ना कि उन लोगों का रास्ता जिन पे तूने अपना अजाब नाजिल किया। तो जो सूरत फ़ातिहा है ये अल्लाह ताला के सिफ़ात को भी बयान करती है और इसके अलावा बंदे के जो एक तरह से दुआ होती है, बंदे के जो भी दिल में ख्वाहिशात होती हैं उस चीज़ को भी ज़ाहिर करती है। तो इसका जो आधा हिस्सा है वो अल्लाह ताला के लिए है और आधा हिस्सा जो है ये बंदे के लिए है। इसके अलावा इसे असासुल कुरान भी कहते हैं, यानी कुरान की जड़ या बुनियाद। इसके अलावा इसे वाक़िया या काफ़िया भी कहते हैं। यहया बिन कसीर कहते हैं कि इसे काफ़िया इस वजह से कहते हैं क्योंकि ये अपने अलावा बाकी सब की किफ़ायत करती है। इसके अलावा इसे सूरतुल किन्ज़ भी कहते हैं। सूरत फ़ातिहा को फ़ातिहुल किताब भी कहते हैं, सबा मसानी भी कहते हैं। ये एक हदीस के मुताबिक है कि इसे सबा मसानी कहते हैं। सबा मसानी इसे इस वजह से कहा जाता है क्योंकि इसे नमाज के अंदर जो है वो बार बार पढ़ा जाता है। सूरत फ़ातिहा मक्की है या मदनी? सूरत फ़ातिहा कुछ ये कहते हैं कि सूरत फ़ातिहा मक्की है, कुछ ये कहते हैं कि सूरत फ़ातिहा मदनी है। मतलब कुछ ये कहते हैं कि ये सूरत फ़ातिहा मक्का में नाजिल हुई, कुछ ये कहते हैं कि सूरत फ़ातिहा जो है ये मदीना में नाजिल हुई। तो इब्ने अब्बास, कतादा, अबुल आलिया ये कहते हैं कि सूरत फ़ातिहा मक्की है। हज़रत अबू हुरैरा, मुजाहिद, अता बिन यसार और ज़हरी ये कहते हैं कि ये सूरत मदनी है। लेकिन एक और ये भी है कि समटाइम ये भी पर्सपेक्टिव रखा जाता है कि सूरत फ़ातिहा को दो बार नाजिल किया गया, लेकिन जो पहला कौल है वो ज़्यादा सही है। जबकि कुछ लोग ये कहते हैं कि सूरत फ़ातिहा का जो निस्फ हिस्सा है वो मक्का में नाजिल हुआ और निस्फ हिस्सा जो है ये मदीना में नाजिल हुआ। लेकिन ये जो कौल है ये बिल्कुल गरीब है, मतलब इसकी कोई भी हैसियत नहीं है। आयतें इसकी साथ हैं, ये हदीस शरीफ से ज़ाहिर है। बहुत सी हदीस में ये बयान किया जा चुका है कि जो सूरत फ़ातिहा है इसकी जो टोटल आयात हैं वो 7 हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल हज़रत अली, हज़रत इब्ने अब्बास, हज़रत अबू हुरैरा ने सबा मसानी की तफसीर में यही कहा है कि सूरत फ़ातिहा और बिस्मिल्लाह इसकी 7वीं आयत है। मतलब ये समटाइम जब हम सूरत फ़ातिहा पढ़ते हैं तो बिस्मिल्लाह को इसके अंदर कंसिडर नहीं करते। जो पूरी एक आयत है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, हमें ऐसे लगता है जैसे ये अलहदा से आयत है। लेकिन ये हदीस शरीफ से साबित है कि जो सूरत फ़ातिहा है बिस्मिल्लाह की जो आयत है ये भी इसके अंदर ही शामिल है। तो कुल मिला के इसकी जो है वो 7 आयात हैं। तो अगर आप नमाज पढ़ते हैं और नमाज के अंदर सूरत फ़ातिहा पढ़ते हैं और बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ते, ये समझते हैं कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सूरत फ़ातिहा की आयत नहीं है, तो ये गलत है। तो नमाज के दौरान नमाज के शुरू में
جب سورۃ فاتحہ پڑھیں تو بسم اللہ الرحمن الرحیم کی جو آیت ہے وہ لازمی پڑھیں۔ سورۃ فاتحہ کی فضیلت کیا ہے؟ مسند احمد حضرت ابو سعید بن مولا رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ میں نماز پڑھ رہا تھا اور رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھے بلایا، میں نے کوئی جواب نہ دیا۔ جب نماز سے فارغ ہو کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا تو آپ نے فرمایا اب تک کس کام میں تھے؟ میں نے کہا حضور صلی اللہ علیہ وسلم میں نماز میں تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا اللہ تعالیٰ کا فرمان تم نے نہیں سنا؟ اے ایمان والو، اللہ کے رسول جب تمہیں پکاریں تم جواب دو۔ مطلب یہ کہ اس واقعے سے یہ چیز بھی واضح ہو جاتی ہے کہ حتیٰ کہ اگر ہم نماز پڑھ رہے ہیں تب بھی اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا قول ہے یا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں جو لوگ تھے اگر حضور صلی اللہ علیہ وسلم ان کو آواز دیتے تھے تو انہیں نماز چھوڑ کے بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جو بات ہے اس کو سننا چاہیے تھا۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اچھا سنو، میں تمہیں مسجد سے نکلنے سے پہلے بتا دوں گا کہ قرآن پاک میں سب سے بڑی سورت کون سی ہے۔ پھر میرا ہاتھ پکڑے ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مسجد سے جانے کا ارادہ کیا تو میں نے اپنا وعدہ یاد دلا دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا سورۃ الحمدللہ رب العالمین ہے، یہی سبع مثانی ہے، یہی وہ قرآن عظیم ہے جو مجھ کو دیا گیا۔ سورۃ فاتحہ کو قرآن عظیم کہہ دیا۔ عظیم کیا چیز ہوتی ہے؟ مطلب جس کی جو طاقت ہے یا قوت ہے وہ بہت زیادہ بڑی ہو اور جو بہت سے پہلوؤں کو اپنے ساتھ لے کے چلے۔ تو سورۃ فاتحہ کی حالانکہ صرف اور صرف 7 آیات ہیں، لیکن ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سورۃ فاتحہ کو قرآن عظیم کہہ دیا اور اس کی ہر ایک آیت میں کوئی نہ کوئی حکمت، کوئی نہ کوئی راز چھپا ہوا ہے جو پڑھنے والے کے لیے برکت کا باعث بنتا ہے۔ جیسے کہ ہم نے پہلے بھی کہا کہ سورۃ جو فاتحہ ہے اسے سورۃ کافیہ بھی کہتے ہیں، مطلب یہ کہ یہ اپنے علاوہ باقی سب کی کفایت کرتی ہے، مطلب رکھوالی کرتی ہے، حفاظت کرتی ہے۔ تو یہ جو قصہ ہے یہ بخاری شریف میں بھی ہے، ابو داؤد نسائی نے بھی اس کو بیان کیا ہے، اس کے علاوہ یہ قصہ ابن ماجہ میں بھی ہے۔ تو یہاں پہ ایک کامن سینس کا کویسچن رائز ہوتا ہے کہ سورۃ فاتحہ کیا سب سے پہلے نازل ہوئی تھی؟ کیونکہ یہ قرآن مجید کی سب سے پہلی سورت ہے، تو ایسے نہیں ہے۔ سب سے پہلے جو سورت نازل ہوئی تھی وہ سورت تھی سورت قلم، اقرا بسم ربی کالذی خلق، جو کہ غار حرا میں نازل ہوئی تھی۔ تو سورت فاتحہ کو اس کی صفات کی وجہ سے قرآن مجید میں سب سے پہلے رکھا گیا۔ اس کے علاوہ سورت فاتحہ کو کیا جبرائیل علیہ السلام وحی کی صورت میں لے کے آئے زمین پہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس؟ تو اس کا جواب بھی جو ہے وہ نہیں میں ہے، کیونکہ ایک بار یہ حدیث شریف میں ہے کہ ایک بار نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جبرائیل علیہ السلام کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے کہ کچھ آواز آئی، تو ایسے لگا جیسے جو چھت ہے نا وہ ٹوٹ رہی ہے یا ہل رہی ہے۔ تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے یہ کہا کہ آسمان کا ایک ایسا دروازہ کھلا ہے جو کہ آج سے پہلے کبھی بھی نہیں کھلا تھا، اور زمین پہ وہ والے فرشتے اس ٹائم آئیں گے جو کہ آج سے پہلے کبھی بھی نہیں آئے۔ تو فرشتے جو ہیں وہ زمین پہ آئے اور ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سورۃ فاتحہ کو تحفہ دیا اور مبارکباد دی کہ آپ کو 2 نور اللہ تعالیٰ نے دیے ہیں، اور 2 نور کون سے تھے، اور یہ بھی کہا کہ آپ کو مبارک ہو یہ جو دونوں نور ہیں۔ تو سورۃ فاتحہ اس میں تھی اور اس کے علاوہ سورۃ بقرہ کی آخری 2 آیات تھیں۔ تو اس واقعے سے سورۃ فاتحہ کی جو فضیلت ہے وہ بڑے اچھے طریقے سے ایکسپلین ہو جاتی ہے کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام، کیونکہ باقی سارا جو قرآن پاک ہے وہ جبرائیل علیہ السلام لے کے آئے تھے وحی کی صورت میں، لیکن جو سورۃ فاتحہ ہے یہ حضرت جبرائیل علیہ السلام نہیں لے کے آئے، اور اس کو نور کہا گیا، سورۃ فاتحہ کو نور کہا گیا۔ اور نور اگر کہا گیا ہے تو اس کے پیچھے کوئی نہ کوئی حکمت ہے، کیونکہ یہ اپنے پڑھنے والے کے دلوں میں نور ڈالتی ہے، ایمان کا نور ڈالتی ہے۔ اس کے علاوہ جب بندہ کہتا ہے کہ مجھے راہ ہدایت ملے، اللہ تعالیٰ مجھے سیدھے راستے پہ چلائے، اور جب بندہ یہ کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہی ہے جو کہ دونوں جہانوں کا مالک ہے، تو پھر اس کا جو ایمان ہے وہ دنیاوی خداؤں سے ہٹ کے اللہ تعالیٰ کی طرف ہو جاتا ہے۔
تو بہت سے اس طرح کے لوگ جو کہ مایوسی کا شکار ہوتے ہیں، یا جیسے کہ آج کل جو سوسائڈل ایشوز ہیں وہ کافی زیادہ آ رہے ہیں کہ لوگ خودکشی کر رہے ہیں اور اپنی جو لائف ہے اس کو سیکریفائز کر دیتے ہیں. تو سورۃ فاتحہ میں اگر ہم یہ سمجھیں کہ اس کے اندر کیا نور ہے، تو اس کے اندر یہ نور ہے کہ اللہ تعالیٰ ہی ہے جو کہ دونوں جہانوں کا مالک ہے. مطلب یہ کہ ہماری ذات کا، ہماری خواہشات کا، ہماری خوشیوں کا، ہمارے غمیوں کا، ہماری فیملی کا، ہمارے میٹرز کا، ہماری دنیا آخرت کا، ہمارے ایک ایک معاملات کا، جب ہم اس دنیا میں نہیں تھے تب سے لے کے اب تک اور اس سے بعد تک اللہ تعالیٰ ہی دونوں جہانوں کا مالک ہے. تو ڈس ہارٹ نہیں ہونا چاہیے دنیاوی معاملات کے پیچھے، جو ہے وہ بالکل بھی ڈس ہارٹ نہیں ہونا چاہیے. تو جب انسان دل میں اللہ تعالیٰ کو اپنا بادشاہ مان لیتا ہے تو پھر اللہ تعالیٰ بھی اپنی نوازشات اسی طریقے سے کرتا ہے جیسے کہ اس کی شان ہوتی ہے. تو سورۃ فاتحہ کو شفا کے طور پہ پڑھتے رہیں. جو ڈپریشن کے مریض ہیں یا جو اس طرح کے مریض ہیں کہ جن کو کچھ اثرات وغیرہ کے ایشوز ہیں، تو وہ بھی سورۃ فاتحہ کو 41 ٹائمز صبح اور شام پڑھ سکتے ہیں. تو اس سے جتنی بھی جو نیگیٹیوٹی ہوتی ہے یا جتنے بھی شیطانی اثرات ہوتے ہیں، اور اس کے علاوہ جو بھی ذہنی ایشوز ہوتے ہیں یا روحانی یا جسمانی ایشوز ہوتے ہیں، تو سورۃ فاتحہ کی برکت سے وہ دور ہو جاتے ہیں. تھینک یو.